رسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلا أخذنا بذنبه. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جعلت الصغار والذلة على من خالف أمري، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين، خمس خصال أعوذ بالله أن تدركوهن، أو كما قال صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. گرامی قدر سامعین کرام، گزشتہ جمعۃ المبارک کے بیان میں گناہ کی حقیقت، گناہ کی تعریف، گناہ کی اقسام اور چند بڑے بڑے ان گناہوں کا ذکر کیا تھا جن کو دو جہاں کے سردار رحمت للعالمین حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تباہ کر دینے والے گناہ ارشاد فرمایا. آج کی اس مجلس میں معروضات کا عنوان ہوگا گناہوں کے انفرادی، اجتماعی، دنیاوی اور اخروی نقصانات کیا ہیں. گزشتہ جمعہ عرض کیا تھا کہ گناہ نام ہے، اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کا، بغاوت کا، مخالفت کا، حضور علیہ السلام اور اللہ جل جلالہ عما نوالہ کی بات اور حکم کو الٹ کرنے کا نام گناہ ہے. تو گویا گناہ ایک لحاظ سے بغاوت کا نام ہے، غداری کا نام ہے،
اللہ کی زمین پہ رہ کر اللہ کا رزق کھا کر اللہ کی مخالفت اور بغاوت گناہ ہے، اسی کا نام گناہ ہے. گناہ نحوست ہے، آج بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں چیز میں نحوست ہے، فلاں چیز میں نحوست ہے. یاد رکھیے، نحوست کسی چیز میں نہیں ہوتی، نہ کوئی دن منحوس ہے، نہ کوئی رات منحوس ہے، نہ کوئی عورت منحوس ہے، نہ کوئی مرد منحوس ہے. دکاندار عام طور پہ یہ سمجھتا ہے کہ صبح صبح ادھار لینے والا گاہک آ گیا، یہ نحوست ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب چیزوں کی تردید فرمائی. نہیں بھائی، نحوست گناہ کے اندر ہے. کسی مقام میں، کسی وقت میں، کسی فرد میں، کسی جانور میں نحوست نہیں، نہ الو میں نحوست ہے، نہ کسی اور جانور میں نحوست ہے. نحوست تو گناہوں میں ہے، نحوست انسان کی بدعملیوں میں ہے، نحوست اللہ کی نافرمانی میں ہے. گناہ کی بہت سی نحوستیں ہوتی ہیں. سب سے بڑی گناہ کی نحوست اللہ کا غضب اور اللہ کا غصہ ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل حدیث میں ارشاد فرمایا، ایاک المعصیہ، اپنے آپ کو معصیت سے، گناہ سے، اللہ کی نافرمانی سے، اللہ کی مخالفت سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت اور نافرمانی سے دور رکھنا، بچا کر رکھنا. فَإِنَّ بِالْمَعْصِيَةِ تَحِلُّ سَخِطُ اللَّهِ، معصیت کے ساتھ، گناہ کے ساتھ، اللہ کی نافرمانی کے ساتھ، اللہ کی بغاوت کے ساتھ، اللہ کا غصہ پکا ہو جاتا ہے، اللہ کی ناراضگی پکی ہو جاتی ہے، اللہ کا غضب اور اللہ کا جلال عروج پہ پہنچ جاتا ہے. اور اللہ کا غصہ، حضور نے اس سے پناہ مانگی. بادشاہ غضبناک ہو جائے، حاکم غضبناک ہو جائے، جج غضبناک ہو جائے، تو مجرم کی خیر نہیں ہوتی. اور اگر اللہ غضبناک ہو جائے تو پھر مخلوق کی خیر نہیں ہوتی. اللہ غضبناک ہو جائے اپنی مخلوق سے تو پھر سب کچھ ہو سکتا، پھر کوئی بچانے والا نہیں ہوتا، پھر کوئی سبب، کوئی تدبیر، کوئی انتظام، کوئی مینجمنٹ، کوئی پیش بندی کام نہیں دیتی. پچھلی قوموں کو اللہ نے گناہوں کی وجہ سے پکڑا. اللہ نے قرآن میں خود فرمایا، فَكُلًّا نَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، ہم نے ہر امت کو ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑا. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا، ان امتوں نے اللہ کی بغاوت اور نافرمانی کی، اللہ کی مخالفت کی، تو کچھ ایسی ہیں ہم نے ان کو
دنیا کے اندر اس کی مثال نہیں ملتی. کہتے ہیں کہ یہ جو قوم لوط تھی ان پر پہلا عذاب یہ آیا کہ ان پر پتھر برسے. دوسرا عذاب یہ آیا فرشتے نے چیخ ماری جس سے ان کے دل دہل گئے, ہارٹ اٹیک ہوئے اور یہ ہلاک ہو گئے. اور تیسرا عذاب یہ آیا فجعلنا عالیہا سافلہا, اللہ نے ان کی زمین کو زیر و زبر کر دیا. اللہ کا فرشتہ اس نے زمین کو اٹھایا آسمان تک لے گیا, حتیٰ کہ آسمان کے فرشتوں نے قوم لوط کی بستیوں کے گھروں میں آذان دینے والے مرغ کی آوازوں کو سنا. ان آوازوں کو سنا اور پھر وہاں سے فرشتے نے پوری زمین کو الٹا کر کے زمین پہ پٹخ کر دے مارا. فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا, ہم نے ان پہ بارش برسائی. کس کی؟ حجارہ, پتھروں کی بارش برسائی. اور پتھر بھی کیسے تھے؟ مسوماتن, نشان لگائے ہوئے تھے, گویا کہ ہر پتھر پر مجرم کا نام لکھا ہوا تھا, گناہگار کا نام لکھا ہوا تھا کہ یہ پتھر فلاں گناہگار کو لگے گا. تفسیروں میں یہاں تک لکھا ہے کہ ایک آدمی کے نام کا پتھر آیا, وہ آدمی بستی میں موجود نہیں تھا, وہ باہر گیا ہوا تھا, تو پتھر فضا میں لٹکا رہا, زمین پہ نہیں آیا. حتیٰ کہ وہ شخص واپس آتا ہے, جب واپس آیا تو پتھر اس کو لگا اور وہ بھی ہلاک ہو گیا. اور اس میں لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ہلاک ہو. الا امرأته کانت من الغابرین, ان کے گھر والوں میں ان کی بیوی وہ پیچھے رہ گئی, وہ ہلاک ہو گئی. کانت من الغابرین, یہ گناہ کی نحوست تھی کہ پتھر برسے. اور یہ پتھر جو برسے ایٹم بم سے زیادہ, گولیوں سے زیادہ ان پتھروں نے کام کیا. گولیاں بھی مس ہو جاتی ہیں. فائر بھی مس ہو جاتے ہیں, لیکن یہ پتھر مس نہیں ہوئے. ایٹم بم سے زیادہ زہریلے تھے اور خطرناک تھے. یہ کون سا گناہ تھا؟ بدکاری کا گناہ, بے حیائی کا گناہ. تو گناہ کی ایک نحوست اللہ کا عذاب, اور وہ عذاب اجتماعی. چند لوگ گناہ کرتے ہیں لیکن عذاب پوری قوم پہ آتا ہے, سب پہ آتا ہے. پھر فرق قیامت کے دن ہوتا ہے کہ کون گناہگار تھا اور کون نہیں تھا, کون معصوم بچہ تھا اور کون بڑا تھا. جب گندم پستی ہے تو دانے کے ساتھ گھن بھی پس جاتا ہے. یہ گناہ کی نحوست. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِ, ہم نے سب کو ان کی گناہوں کی وجہ سے پکڑا. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, ان پہ پتھروں والی ہوا چلی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, گناہوں کی وجہ سے بعض امتوں پر چیخ اور چنگھاڑ کا عذاب آیا. اللہ کے فرشتے نے چیخ ماری, دل دہل گئے,
ہارٹ اٹیک ہو گئے اور وہ مر گئے. یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہے, حضرت صالح علیہ السلام کی قوم ہے. شعیب علیہ السلام کی قوم کا جرم کیا ہے؟ کرپشن کرنا, بددیانتی کرنا, خیانت کرنا, کم ناپنا, کم تولنا, ملاوٹ کرنا, ڈکیٹیاں مارنا, چوری کرنا, دوسروں کا مال ہڑپ کرنا, دوسروں کا مال کھا جانا, یہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا گناہ تھا. اور اس کی وجہ سے ایک عذاب ان پر سیحا کا آیا اور ایک عذاب ان پہ رجفہ زلزلے کا آیا, جس کی وجہ سے پوری قوم ہلاک ہو گئی. صالح علیہ السلام کی قوم, جن کو قوم سمود کہتے ہیں, بڑی فن والی قوم تھی, انجینئر قسم کے لوگ تھے ہزاروں سال پہلے. آج بھی ان کی انجینئرنگ اور ان کی مہارت کے نمونے دنیا میں موجود ہیں. قوم سمود اور حجر کی بستیاں آج بھی سعودی عرب میں موجود ہیں. جا کے دیکھو, کانو ینحتون من الجبال بیوتا, پہاڑ چیر کر تراش کر وہ گھر بنا لیتے تھے. ایک پہاڑ کو کاٹ کر آدھا پہاڑ ہٹا دیا, آدھا رہنے دیا, اس آدھے کو چیرا, درمیان میں ڈرائنگ روم بنا دیا, بیڈ روم بنا دیا اور درمیان کے اندر ہال بنا دیا. پہاڑ چیر کر کمرے بنا لیے اس زمانے میں جب مشینریاں نہیں ہوا کرتی تھی. لیکن شرک کیا, گناہ کیا, کفر کیا, اس گناہ کی نحوست کی وجہ سے ہلاک ہو گئے. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ, کچھ ایسے تھے جن کو اللہ نے زمین میں دھسا دیا, زمین پھٹی وہ زمین کے اندر چلے گئے. زمین کے اندر دفن ہو گئے. قارون سرمایہ دار تھا, دولت مند تھا, پیسے والا تھا, موسیٰ علیہ السلام کا رشتہ دار تھا, بنی اسرائیل میں سے تھا, لیکن پیسے کی وجہ سے دماغ خراب ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے اس کو فرمایا, یہ مال اللہ کا دیا ہوا ہے, اللہ کا حق ادا کرو. کہنے لگا, اللہ کا کہاں دیا ہوا ہے, تو میں نے کمایا ہے. اوتیتہ علی علم, یہ تو میری صلاحیت سے مجھے ملا, میری کمائی سے مجھے ملا, میری محنت سے مجھے ملا, میری ذہانت سے مجھے ملا. یہی بڑا دھوکا ہوتا ہے. حالانکہ حقیقت پہ غور کرو, رزق محنت سے نہیں ملتا, صرف محنت سے نہیں ملتا. اگر صرف محنت سے رزق ملتا ہوتا تو سارے موٹے ہٹے کھٹے بارہ بارہ گھنٹے دھوپ پر کام کرنے والے مزدور سب سے بڑے دولت مند ہوتے, جو سب سے زیادہ بیچارے محنت کرتے ہیں. مال اگر قوت سے ملتا ہوتا تو تمام کمزور لوگ, تمام ناتواں لوگ, تمام معذور لوگ رزق سے محروم ہوتے. مال اور رزق ذہانت سے بھی نہیں ملتا, اگر ذہانت سے ملتا تو موٹی عقل کے لوگ, موٹی سمجھ کے لوگ وہ بیچارے فارغ ہوتے, اور تمام انجینئر, سائنسدان, عالم اور تمام ذہین و فطین لوگ پیسے والے ہوتے. ایسا بھی نہیں ہے, مال علم سے بھی نہیں ملتا. اگر علم کے ساتھ مال ملتا تو سارے ان پڑھ, سارے جاہل بھوکے مر جاتے. یہاں تو بیچارے ڈگریوں والے ریڑیاں لگا کے کھڑے ہیں, اپنی سندے لے کر در بدر دھکے کھاتے پھرتے ہیں, اور ان پڑھ اور جاہل اربوں پتی بن جاتے ہیں. معلوم ہوتا ہے یہ اس کی عطا ہے. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, جس کے لیے چاہتا ہے رزق کھول دیتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے. تجھے رب نے دیا, رب کی عطا سمجھ, رب کو یاد رکھ, رب کا حق ادا کر. قارون نے کہا نہیں دوں گا, رب ناراض ہو گئے, اللہ کی ناراضگی آئی,
زمین پھٹی اور یہ زمین میں دفن ہو گیا. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضِ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا. بعض ایسے تھے جن کو اللہ نے غرق کر دیا، پانی میں ڈوب گئے. نوح علیہ السلام کی قوم کو دیکھ لو، پانی میں ڈوب گئی، آسمان سے پانی برسا، زمین سے پانی نکلا. سب سے پہلے پانی نکلا تنور سے، وَفَارَتْ تنور، جہاں آگ ہوتی ہے وہیں سے پانی نکلا. جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو ایسی جگہ سے آتا ہے جہاں سے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. فَأَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ حَيْثُ لَمْ يَحْتَسِبُوا، اللہ کا عذاب وہاں سے آیا جہاں سے ان کو وہم و گمان بھی نہ تھا. کون سوچ سکتا ہے کہ تنور کے نیچے سے پانی نکلے گا؟ لیکن پانی تنور کے نیچے سے نکلا، بیٹا بھی نہ بچ سکا، بیوی بھی نوح علیہ السلام کی نہ بچ سکی. بیٹے کو بڑا سمجھایا، بیٹے کلمہ پڑھ کے میری کشتی میں آ جا. بیٹے نے کہا چھوڑو ابا جی چھوڑو، آج کی تعبیر کر رہا ہوں، آج کی زبانے کی، آج کی زبان کی اور آج کے زمانے کی تعبیر میں اس کی بات کا ترجمہ کر رہا ہوں، چھوڑو جی مولویوں کی باتیں ہیں، ہر وقت ڈراتے ہی رہتے ہیں. لا عاش سعاوی الى جبل یعصمنی من الماء، اس پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا میں پانی سے بچ جاؤں گا. کتنا پانی آئے گا؟ 5 فٹ 10 فٹ 15 فٹ 20 فٹ؟ یہ اتنا بڑا پہاڑ سینکڑوں فٹ اونچا، اس پہ چڑھ جاؤں گا نا؟ نوح علیہ السلام بیٹھے سمجھا رہے ہیں، بیٹا لا عاصم اليوم من امر اللہ، اللہ کے امر سے، اللہ کے عذاب سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا. لا عاصم نفی کے تحت ہے، عاصم کوئی نہیں بچا سکتا. معلوم ہوتا ہے جب رب پکڑے تو کوئی چھڑا، سارے بولو کوئی چھڑا. اگر کوئی چھڑا سکتا ہوتا تو نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو چھڑواتے، اور نوح عام شخصیت نہیں، کوئی ولی نہیں، نبی ہیں، عام نبی نہیں، اولو العزم نبی ہیں، خالی نبی نہیں، رسول بھی ہیں، پانچ اولو العزم نبی ہیں، پانچ. ہمارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، تیسرا نمبر حضرت سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام، سارے 1,24,000 نبیوں میں تیسرے درجے کے نبی نوح علیہ السلام، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہ پانچ اولو العزم نبی ہیں. تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے کو سمجھا رہے ہیں، بیٹا لا عاصم اليوم من امر اللہ، نہیں بچ سکو گے. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، گفتگو جاری ہے، بات چیت جاری ہے، پانی کی ایک لہر آئی، باپ کے سامنے بیٹا ڈوب گیا، بچ نہ سکا. اللہ یہ کیوں ڈوبا؟ فرمایا فکلن اخذنا بذنبه، گناہ کی نحوست. تو گناہ کی نحوست سے اللہ کے عذاب آتے ہیں، اجتماعی بھی انفرادی بھی، یہ اجتماعی عذاب ہے. گناہوں کی وجہ سے کچھ اجتماعی عذاب آتے ہیں، یہ عمومی عذاب ہے. اور خاص طور پر پانچ گناہوں کے بارے میں فرمایا، یا معشر المہاجرین خمس خصال اعوذ باللہ ان تدرکوہن. ابن ماجہ کی روایت ہے، او مہاجرین کی جماعت، میرے پیارو، دین کے لیے مشقتیں اٹھا کر یہاں آنے والو، اپنا گھر بار مکہ میں چھوڑ کر مدینہ آنے والو، میرے فقیروں مہاجروں سنو، پانچ گناہوں کے لیے میں رب کی پناہ میں تمہیں دیتا ہوں، یہ پانچ گناہ نہ کرنا. اعوذ باللہ ان تدرکوہن، ان پانچ گناہوں کے قریب نہ جانا. جس قوم کے اندر
بے حیائی عام ہو جائے اور اعلانیہ ہو جائے، فاحشہ عام ہو جائے اور اعلانیہ بے حیائی ہو، بدکاری ہو، بدکرداری ہو. فرمایا اس قوم کے اندر طاعون اور وبائی امراض اور تکلیفیں اللہ عام فرما دیتے ہیں اس زنا کی نحوست سے، اس لواطت کی نحوست سے، اس جنس پرستی کی نحوست سے. اللہ طاعون انہونی بیماریاں عام کر دیتے ہیں، وبائی امراض عام فرما دیتے ہیں. کہیں ایڈز آ رہا ہے، کہیں ہیپیٹائٹس سی آ رہا ہے، کہیں یرکان کی بیماریاں آ رہی ہیں. کہیں ڈنگی آ رہی ہے، کہیں کوئی اور مرض ہے جو پہلے نہیں سنی جاتی تھی، نئی نئی امراض پیدا ہو رہی ہیں. آقا نے 1400 سال پہلے ارشاد فرمایا کہ جب زنا اعلانیہ ہوگا تو ایسی بیماریاں آئیں گی. فرمایا جس قوم میں جو قوم زکات روک لے گی، زکات نہیں دے گی، اس قوم سے اللہ بارشوں کو روک لیتے ہیں، پانی کے مسائل پیدا کر دیتے ہیں، پانی کا بحران پیدا فرما دیتے ہیں. وَلَوْلَا الْبَهَائِمُ لَمْ تُمْطِرُوا، اگر کہیں چھوٹی موٹی اور تھوڑی بہت بارش آتی ہے تو رب جانوروں کی برکت سے وہ بارش اتارتے ہیں، تاکہ اس لیے کہ یہ بے قصور جانور ہے، ان کا تو کوئی قصور نہیں، ان کے چارے کے لیے، ان کے پانی کے لیے، ان کے پینے کے لیے، ان چیتوں کے لیے، ان شیروں کے لیے، ان گائےوں کے لیے، بھینسوں کے لیے، بکریوں کے لیے، بھیڑوں کے لیے، بھیڑیوں کے لیے، ان جانوروں کے لیے میرا اللہ بارش برساتا ہے. لولا البہائم لم تمطروا، اگر یہ جانور نہ ہوتے تو ایک بوند پانی کی تمہیں نہ آتی، کہ تم زکات نہیں دیتے. زکات نہ دینے کی نحوست، بارشیں رک جاتی، اور بارشیں رکیں گی تو فصلیں کہاں سے ہوں گی، بارشیں رکیں گی تو زراعت تباہ ہوگی. ڈیموں میں پانی نہیں، جب ڈیموں میں پانی نہیں آئیں گے تو نہریں نہیں چلیں گی، نہریں نہیں چلیں گی، کھیتیاں اجڑ جائیں گی. بارشیں نہیں آئیں گی، زمین پانی جذب نہیں کرے گی، زیر زمین پانی نیچے چلا جائے گا، اس کی سطح گہری ہو جائے گی، تمہارے ٹیوب ویل فارغ ہو جائیں گے، کہاں سے پانی پلاؤ گے؟ جو کچھ ملا جانوروں کی وجہ سے ملا، ورنہ یہ انسان اس قابل نہیں رہے کہ ان پہ رب کی رحمت برسے. زکات نہیں دیتے. زنا عام ہوگا، بیماریاں آئیں گی. زکات روکو گے، قحط آئے گا. بارشیں رکیں گی. اور فرمایا عہد کو توڑو گے، عہد شکری کرو گے، وعدے پورے نہیں کرو گے، تو اس وعدے پورے نہ کرنے کی وجہ سے حکمران تم پر ظلم کریں گے، زیادتیاں کریں گے، اور طرح طرح کے تم پر عذاب آئیں گے. تمہارے حکمران شریعت پر عمل نہیں کریں گے، آپس میں لڑیں گے، آپس کے اندر جھگڑیں گے. اور تمہارا روب ختم ہو جائے گا گناہوں کی نحوست. کچھ انفرادی نقصانات ہیں گناہوں کے، نحوستیں ہیں گناہوں کی. اہل علم کہتے ہیں گناہ کی پہلی نحوست یہ ہے،
جو انفرادی نحوست لاحق ہوتی ہے انسان کو کہ گناہ کی وجہ سے اللہ علم کے دروازے بند فرما دیتے ہیں، معاصی کی وجہ سے علم نہیں ملتا، علم سے محرومی ہو جاتی ہے۔ امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ پڑھنے کے لیے امام مالک رحمہ اللہ کی خدمت میں گئے۔ امام مالک بڑے اونچے محدث، بڑے اونچے عالم تھے مدینہ منورہ کے۔ اپنے اس شاگرد کی ذکاوت، سمجھداری، ذہانت، لیاقت کو دیکھ کر متاثر ہوئے اور فرمایا، بیٹا میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، گناہ نہ کرنا ورنہ اللہ کا نور نہیں ملے گا، اور اللہ کا نور نہیں ملے گا تو علم نہیں ملے گا، گناہ کی وجہ سے علم سے محرومی ہو جاتی ہے۔ اس لیے گناہ ہو جائے تو توبہ کر کے رہنا چاہیے، ورنہ اللہ علم کا دروازہ بند کر دیتے ہیں، اس کا کوئی بھی سبب ہو سکتا، وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ پڑھائی میں دل نہیں لگتا، گھر والوں نے روک دیا، خارجہ ہو گیا مدرسے سے، نحوست یہ گناہ کی ہے۔ کوئی گناہ ایسا ہو گیا ہے جس کی وجہ سے اللہ اپنا نور چھیننا چاہتے ہیں، واپس لینا چاہتے ہیں۔ بہت سے علم پڑھانے والے محروم ہو جاتے ہیں، کوئی گناہ ایسا ہو جاتا اور توبہ اس پر نہیں ہوتی۔ اور مشہور شعر ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا، شکوت الی وکیع سوء حفظی فاوصانی الی ترک المعاصی فقال ان العلم نور من الہ ونور اللہ لا یوتا لیاسی۔ میں نے اپنے استاد وقیع کو شکایت کی، میرا حافظہ کمزور ہے، انہوں نے مجھے وصیت کی، بیٹا گناہ چھوڑ دو، اس لیے کہ علم اللہ کا نور ہے اور اللہ اپنا نور کسی گناہگار کو نہیں دیتے، کسی نافرمان کو نہیں دیتے، کسی معصیت کار کو رب اپنا نور نہیں عطا فرماتے۔ گناہ کی دوسری نحوست، گناہ کی وجہ سے آدمی رزق سے بھی محروم ہوتا ہے، رزق چلا جاتا ہے، دروازے بند ہو جاتے ہیں رزق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان العبد لا یحرم الرزق بالذنب یصیبہ، آدمی نے گناہ کیا، گناہ کی وجہ سے جو رزق اس کے پاس آنا ہوتا ہے اسے محروم کر دیا جاتا ہے، آنے والا رزق رک جاتا ہے گناہ کی وجہ سے۔ میں نے پچھلے جمعے بھی اشارہ کیا تھا، یہ فکر ہوتی ہے کہ دکان نہیں چل رہی، نوکری ختم ہو گئی، پیداوار نہیں آ رہی، پیداوار میں مسلسل گھاٹے آ رہے ہیں، نقصان آ رہے ہیں، یہ فکر ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، حضرت جی تعویذ دے دو، کوئی جادو ہو گیا ہے، یہ نہیں پتا کہ گناہ کتنے ہوئے، گناہ کی نحوست کتنی ہوئی ہے۔ یہ گناہ کی نحوست سے اللہ رزق کے دروازے بند فرما دیتے ہیں، اور تقوی کی برکت سے اللہ رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اللہ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ بندے کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا، وہاں وہاں سے رزق آتا ہے۔ جب آدمی گناہوں سے بچتا ہے اور جب گناہوں میں پڑتا ہے تو سامنے نظر آنے والا رزق، یقینی رزق، اللہ اس کو بھی روک دے گی، وہ بھی بند ہو جاتا ہے، تیار فصلیں اجڑ جاتی ہیں، تیار فصلیں۔ ایسے بھی لوگ دیکھے، ہزار ہزار من گندم کی ڈھیری پڑی تھی، رات کو آگ لگی، خاک ہو گیا، کچھ نہ ملا۔ کئی کئی ہزار من کپاس اکٹھی پڑی ہوتی ہے، اچانک آگ لگ گئی، ایک روپیہ نہیں وصول ہوا۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے ڈکیٹیاں ہو گئیں، ایسا بھی ہوتا ہے چوریاں ہو گئیں، ایسا بھی ہوتا ہے نوکر کھا گئے، ایسا بھی ہوتا ہے ملازم کھا گئے، ایسا بھی ہوتا ہے تاوان پڑ گیا،
ایسا بھی ہوتا ہے کوئی انہن آفت آ گئی ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہ افسر معطل ہو گیا یہ ملازم معطل ہو گیا نہ کردہ گناہ کے جرم میں جیل چلا گیا اللہ سے معافی مانگتے رہو توبہ کرتے رہو استغفار کرتے رہو کہیں ایسا نہ ہو کہ گناہ کی نحوست سے اللہ رزق کا دروازہ بند کر دیں شاہ گدا بن جاتے ہیں وزیر اسیر بن جاتے ہیں یا اپنے وقت کے با اختیار ہوتے ہیں یا جیل میں چارپائی بھی میسر نہیں آتی اگلے دن میں ایک وزیر کے بارے میں اخبار میں پڑھ لاتا کہ جیل میں بھی کلاس بھی نہیں ملی چارپائی بھی نہیں ملی عام قیدیوں کے ساتھ زمین پہ پڑے ہوئے اللہ کا اپنا ایک نظام ہے اللہ کی طاقت ہے اللہ اپنے آپ کو منواتا ہے او حکمرانو او اقتدار والو دولت کے نشے میں مست انسانو اقتدار کے نشے میں دوسروں کو جانوروں سے بدتر سمجھنے والو کبھی رب منواتا ہے میں رب ہوں ڈرتے رہو توبہ کرتے رہو استغفار کرتے رہو عاجزی اختیار کرو تواضع اختیار کرو جھک جاؤ جھک جاؤ رب کے سامنے جھک جاؤ ورنہ وہ قادر ہے کہ شاہ سے گدا بنا دیتا ہے گدا سے شاہ بنا دیتا ہے وزیروں کو اسیر اور اسیروں کو وزیر بنا دیتا ہے قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے گناہ کی نحوست ہو گناہ کی ایک نحوست یہ بھی ہے گناہ سے تنگیاں پیدا ہوتی ہیں مشکلات آتی ہیں ہر کام میں روڑے اٹکتے ہیں ہر کام میں مشکل آتی ہیں بعض لوگ کہتے ہیں حضرت بس کام ہونے لگتا ہے پھر کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی ہے یہ کوئی وجہ تو ہے رکاوٹ آ جاتی ہے اب ہر چیز کو تعویذوں پہ لے جاتے ہیں اللہ کا حکم نہ ہو تو تعویذ بھی کچھ نہیں کرتا نفع دینے والا کون ہے سارے بلند آواز سے بولو اور نقصان دینے والا کون ہے سارے بولو ساری دنیا میں آپ کی آواز جا رہی ہے کون ہے اللہ ہے میرے بھائیو تعویذ مشکل کشا نہیں ہے حاجت روا نہیں ہے مشکل کشا اللہ ہے حاجت روا اللہ اس کو راضی کرو اس سے معافی مانگو مشکلات دور ہوں گی قرآن کہتا ہے من یتق اللہ یجعل له مخرجا جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تنگیوں میں اس کے لیے راہ بناتا ہے من یتق اللہ یجعل له من امره یسرا جو تقوی اختیار کرتا ہے رب مشکلوں میں اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے تقوی والوں کی الٹی بھی رب سیدھی کر دیتا ہے اور گناہگار کی سیدھی بھی رب الٹی کر دیتا ہے وہ قادر ہے الٹی کو سیدھا کر دے سیدھی کو الٹا کر دے وہ قادر ہے بنتے ہوئے کام کو بگاڑ دے بگڑے ہوئے کام کو بنا دے وہ قادر ہے کتنے بگڑے ہوئے کام ہم نے لوگوں کے دیکھے بن گئے اور کتنے بنے ہوئے کام ہم نے دیکھے عین موقع پہ بگڑ گئے یہ گناہوں کی نحوست ہے مشکلات پیدا ہوتی ہیں رکاوٹیں آتی ہیں امور میں کاموں میں تکلیفیں آتی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے ایک بڑی عجیب بات ارشاد فرمائی مجھے یاد آئی فرماتے ہیں ان للحسنتی ضیاء فی الوجہ ونورا فی القلب وسعۃ فی الرزق وقوۃ فی البدن ومحبۃ فی الخلق نیکیوں کے پانچ نفع پانچ منافع ہیں نیکیوں کے نیکی کرو پانچ نفع ملیں گے سن لو نسخے کامیابی کے کامرانی کے میں ان مولویوں میں سے نہیں ہوں
پیروں میں سے نہیں ہوں جو تعویذ دے کر پل جھپکنے میں تقدیر بدل دینے کے دعوے کرتے ہیں. نہ نہ, تقدیر اللہ کے ہاتھ میں, اس کو راضی کرو. فرمایا نیکیوں کے پانچ فائدے. پہلا فائدہ, نیکی کا پہلا فائدہ یہ ہے, ضیاء فی الوجہ, اللہ چہرہ منور فرما دیتے ہیں. نیکی کی برکت سے چہرہ روشن ہو جاتا ہے, نیکی کی برکت سے چہرے میں ضیاء آتی ہے, نیکی کی برکت سے چہرہ خوبصورت بن جاتا ہے. دیکھتے ہیں لوگ تو دور سے اندازہ ہوتا ہے کوئی نیک آدمی آ رہا ہے. گناہ کے اس کے مقابلے میں پانچ نقصانات ہیں, ساتھ ساتھ بیان کرتا ہوں. وَإِنَّ لِلسَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ, گناہ کرتے ہو چہرہ کالا ہوتا ہے, بے رونق ہوتا ہے, بد رونق ہوتا ہے, جیتے جی آدمی کے چہرے میں سیاہی ٹپکتی ہے. لوشن کے ساتھ, کریموں کے ساتھ بھی نہیں جاتی, میک اپ کے ساتھ بھی نہیں جاتی, بیوٹی پارلر میں بھی نہیں جاتی. وہ اللہ کی طرف سے لعنت ہے. یہ لعنت اللہ کی طرف سے جب پڑ جائے تو اس بدصورتی کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. رنگ کالا ہے لیکن بلال حبشی کی طرح اس کالے رنگ میں نیکی کی وجہ سے رب ضیا رکھ دیتا ہے. اور رنگ سفید ہے ابو لہب کی طرح لیکن کفر, شرک, بدعت, معاصی, گناہ, زنا, شراب, جوا, سود, حرام خوری, حرام کاری, بدکاری, کرپشن, بد دیانتی, خیانت, رشوت, بے حیائی, والدین کی نافرمانی اور جادوگری اور سود خوری کی وجہ سے خوبصورت چہرے پہ رب سیاہی ڈال دیتے ہیں جس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. نیکی کرو چہرہ منور, گناہ کرو چہرے پہ سیاہی. یہ واضح فرق ہے. رنگ کالا ہے لیکن چہرہ روشن ہے, رنگ سفید ہے لیکن چہرہ پھر بھی سیاہ. فرمایا نیکی کے ساتھ نیکی کا دوسرا نفع, نور فی القلب, اللہ دل میں نور پیدا کرتے ہیں, دل روشن ہوتا ہے. اور گناہ کے ساتھ ظلمت فی القلب, دل میں سیاہی آتی ہے, ظلمت آتی ہے, کالا سیاہ دل ہے. نیکی کا نور ہوتا ہے, گناہ کی ظلمت اور سواد اور سیاہی ہوتی ہے. نیکی دل کو چٹا کرتی, روشن کرتی. اندر روشن ہو تو باہر روشن ہوتا ہے, اور اگر اندر سیاہی ہو تو باہر گناہوں کی نحوست ظاہر ہوتی ہے. قرآن کہتا ہے کلا برون علی قلوبہم, گناہ کرتے ہو حدیث میں آتا ہے, ایک گناہ کی وجہ سے دل میں ایک کالا نقطہ, توبہ نہیں کی, پھر دوسرا گناہ ہوا دوسرا نقطہ, تیسرا گناہ ہوا تیسرا نقطہ, حتیٰ کہ گناہ کرتے کرتے دل کالا سیاہ ہو گیا. اور کالا سیاہ دل جب ہو گیا تو نہ نصیحت کا اثر پڑتا ہے اور نہ نیکی کا اثر ہوتا ہے, نہ کسی کے سمجھانے کا اثر ہوتا ہے. اور جب دل چمکدار ہو, دل روشن ہو, تو نیکی کرنے کا بھی جی چاہتا ہے. نصیحت پہ آنکھوں سے آنسو چھلک پڑتے ہیں, تواضع آتی ہے, عاجزی آتی ہے, آدمی نیکی میں بڑھتا چلا جاتا ہے, جنت میں پہنچ جاتا ہے. اور گناہ کی نحوست کی وجہ سے آدمی گناہوں میں بڑھتا چلا جاتا ہے, حتیٰ کہ دوزخ میں جا پہنچ. تیسرا فائدہ نیکی کا, ساتھ پھر رزق, نیکی کے ساتھ رزق میں وسعت ہے, رزق فراخ ہوتا ہے. اور گناہ کے ساتھ رزق کی تنگی ہے, رزق تنگ ہو جاتا ہے. پیسے موجود ہیں, ڈالر موجود ہیں, فیکٹریاں موجود ہیں, بینک بیلنس موجود ہیں, پیسے کی ریل پیل ہے, آ رہا ہے جا رہا ہے, سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں اور اکاؤنٹنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی, نیند نہیں آتی, پریشانی ہے, رزق پورا نہیں ہوتا. یہ گناہ کی نحوست ہے. اور معمولی سی آمدنی ہے لیکن اللہ نے بچایا ہوا ہے, نہ کچہری پہ لگتا ہے, نہ بیماری پہ لگتا ہے, نہ کوئی چوری کا خطرہ ہے, نہ کوئی ڈکیٹی کا خطرہ ہے. ضرورتیں پوری ہیں, رب کا شکر ادا کر رہا ہے, رب کو راضی کیا ہوا ہے, اللہ کو خوش کیا ہوا ہے اور خود بھی شکر ادا کر رہا ہے.
تو یہ رزق کی وسعت ہے، یہ نیکی کی برکت ہے، اور رزق تنگ ہو جائے یہ گناہ کی نحوست ہے۔ تو بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ چوتھا فائدہ نیکی کا، قوتن فی البدن، نیکی کے ساتھ جسم میں طاقت آتی ہے، روحانی طاقت، روحانی طاقت۔ دیکھا ہوگا آپ نے بعد 80 سال کے بوڑھے، اللہ ان کو ایسی طاقت دیتے ہیں کہ صبح تہجد میں 10-10 پارے قرآن کے پڑھتے ہیں، اور بعض 30 سال کے نوجوان 4 رکعت فرض کے نہیں پڑھ سکتے، کہتے ہیں جی مجھ سے نہیں پڑھی جاتی، مجھ سے وضو نہیں ہوتا، میرے لیے پرابلم ہے۔ کم ہمتی، ضعف، کمزوری، یہ گناہ کی نحوست۔ بڈھے بڈھوں میں وہ طاقت ہے ایمان کی کہ میلوں میل چلتے ہیں، اور آج کے 25 سال کے نوجوان ٹنگ اڑتی ہے، چل نہیں سکتے، 1 کلومیٹر بھی نہیں چل سکتے۔ گناہ کی نحوست ہے، بدکاریوں کی نحوست ہے۔ جوانی میں بوڑھے ہو گئے اور وہ بوڑھاپے میں جوان ہے، نیکی کی وجہ سے بدن میں قوت اور گناہ کی وجہ سے بدن میں ضعف۔ اور آخری بات بڑی عجیب فرمائی، یہ میری بات نہیں ہے، حضور کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، تلمیذ رشید بھی ہیں، صحابی بھی ہیں، حبر الامہ بھی ہیں، ترجمان قرآن بھی ہیں، امت کے سب سے بڑے قرآن کے مفسر بھی ہیں، حضور کی دعا بھی ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، وہ فرماتے ہیں کہ نیکی کی برکت یہ ہے کہ نیکی کے ساتھ مخلوق خدا کے دل میں محبت پیدا ہوتی ہے، اور گناہ کی نحوست یہ ہے کہ گناہ کے ساتھ اللہ کے مخلوق کے دل میں نفرت پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے نیک آدمی سے انسان تو انسان، جانور بھی پیار کرتے ہیں، ہاں دشمن بھی مہربان ہو جاتے ہیں نیک لوگوں پر، دشمن بھی مہربان ہو جاتے ہیں، اور بدکار ہوں تو مہربان بھی دشمن بن جاتے ہیں، بیوی بھی نافرمان بن جاتی ہے، اولاد بھی باغی بن جاتی ہے، جانور بھی حملہ آور ہوتے ہیں، مچھر بھی ستاتے ہیں، مکھیاں بھی ستاتی ہیں، اور جنگل میں چلا جائے تو درندے چیر اور پھاڑ کر اس کو پھینک دینا اپنی ڈیوٹی سمجھتے ہیں۔ اللہ کی مخلوق کو نیک آدمی سے محبت ہے، اور اللہ کی مخلوق کو بدکار سے نفرت ہے۔ آپ کہیں گے مولوی صاحب عجیب عجیب تو تقریریں کرتا ہے، اس پہ واقعات ہیں، وقت نہیں کہ میں تفصیل بیان کروں۔ آپ نہیں سنتے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی قافلے سے بچھڑ گئے جنگل کے اندر، افریقہ کے جنگل میں شیر سامنے آ گیا، جنگل کا شیر چیرے گا، پھاڑے گا، یا مہربان ہوگا؟ بتاؤ، شیر کا کام کیا ہے؟ چیرنا اور پھاڑنا۔ اسے فرمایا، او شیر سن لے، میں حضور کا غلام ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی ہوں، میرا تیرے لیے حکم ہے، مجھے سوار کر اور میرے قافلے تک پہنچا۔ کہتے ہیں شیر نے گردن جھکا لی، صحابی نے چھلانگ لگائی، شیر کی پشت پہ سوار ہو گئے، اور یہ شیر سواری بن کر اس نے چھلانگ لگانا شروع کر دی، دوڑنا شروع کر دیا۔ قافلہ قریب آیا تو شیر رک گیا، یہ نیچے اتر گئے، اللہ کے نیک بندے پر شیر اللہ کے نیک بندے کا فرما بردار بن گیا۔ یہ قصہ کہانی نہیں، یہ حقیقت ہے۔ ہمارے بچے بوستاں کتاب پڑھتے ہیں شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کی، شیخ سعدی نے ایک واقعہ بیان کیا ہے، حکایت بیان کیا ہے، فرماتے ہیں کہ ایک شخص چیتے پر سوار تھا، چیتے پر سوار تھا، دوسرا آدمی متعجب ہوا کہ یار تو چیتے پہ سوار ہے، چیتا تو چیر پھاڑ دیتا ہے بندے کو، تو اس نے کہا اس میں تعجب کی کیا بات ہے، تو بھی اللہ کا فرما بردار بن جا، چیتا تو کیا، ہر مخلوق تیری فرما بردار بن جائے گی، میں نے رب کو راضی کیا، چیتا میرا فرما بردار بن گیا،
چیتا میرے لیے مسخر ہو گیا اور اللہ کی بغاوت ہو، نافرمانی ہو، گناہ ہو تو پھر مخلوقات دشمن بن جاتی ہیں. اللہ سنتے نہیں ہو؟ ابو لہب کے بیٹے نے حضور کی توہین کی تھی، منہ پہ جا کر حضور کو بیٹی کی طلاق دی تھی. بیٹی والو، اگر بیٹیوں کی وجہ سے کوئی ستاتا ہے تو ہمت نہ ہارو. دو جہاں کے سردار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بیٹیوں کی وجہ سے ستایا گیا اور آپ نے اشارہ فرمایا، منی بتولیا من ہا اولائل بناتی بشئین فصبارا کن لہو سترم من النار. جس کو رب نے بیٹیاں دی اور بیٹیوں کی وجہ سے اس کو آزمایا گیا، اس نے صبر کیا، کل قیامت کا دن ہوگا، ایک طرف دوزخ ہوگا، دوسری طرف یہ آدمی ہوگا، یہ بیٹیاں درمیان میں دیوار بن جائیں گی اور بیٹیوں کی وجہ سے یہ جہنم میں نہیں جائے گا. بیٹیاں اللہ کی نعمت ہے، صبر کرو. منہ پہ طلاق دی. ابو لہب کے دو بیٹوں کے گھر اسلام سے پہلے کے حضور علیہ السلام نے اپنی دو بیٹیوں کے دو بیٹوں کے ساتھ ابو لہب کے دو بیٹوں سے نکاح کیے تھے، عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ، لیکن انہوں نے طلاقیں دے دی اسلام آنے کے بعد. کیا ہوا؟ ابو لہب کو خدشہ ہوا. جانتے تو یہ تھے، مانتے نہیں تھے. کچھ لوگ جانتے ہیں لیکن مانتے نہیں. جانتے تھے کہ یہ بڑا خطرناک کام ہو گیا ہے، بچے گا نہیں میرا بیٹا. قافلہ جا رہا تھا غالباً یمن کی طرف، قافلے سے بات کی، میرے بیٹے کو ساتھ لے جاؤ لیکن ایک شرط پر، اس کو اکیلا نہیں چھوڑنا، اس کو کنارے پہ نہیں رکھنا، اس کو درمیان میں رکھنا ہے، اس کو اکیلے نہیں سلانا، مجمع میں سلانا ہے اور درمیان میں سلانا ہے. میں کہا اچھا ٹھیک ہے، عہد معاہدہ ہو گیا. چلے گئے، پہلی ہی رات ہے، پہلی ہی رات راستے میں ایک جگہ قافلہ رکا، پورا قافلہ سو گیا. درمیان میں ابو لہب کے بیٹے کو سنایا، دائیں بائیں لوگ بہت سارے سوئے ہوئے ہیں. کہتے ہیں رات کا کوئی حصہ تھا، کوئی جنگل کا درندہ آیا، وہ سب کے اوپر سے کودا، کسی کو کچھ نہیں کہا، ابو لہب کے بیٹے کو اٹھایا، پکڑا، چیرا، پھاڑا، ٹکڑے ٹکڑے کیے، واپس چلا گیا، کسی کو پتہ بھی نہیں چلا. صبح ہوئی تو دیکھا ابو لہب کی لاش، ابو لہب کے بیٹے کی لاش کے ٹکڑے ہوئے پڑے ہیں. یہ گناہ کی نحوست ہے. اور آخری بات، ابن قیم رحمہ اللہ نے عجیب بات ارشاد فرمائی، فرمائے ان الابرار لفی نعیم، نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے، وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيم، بدکار لوگ عذاب میں ہوں گے. فرمائے یہ صرف آخرت میں نہیں، دنیا میں بھی نیک لوگوں کو نعمتیں ملتی ہیں، قبر میں بھی نیک لوگوں کو نعمتیں ملتی ہیں اور آخرت میں بھی نیک لوگوں کو نعمتیں ملیں گی. اور اِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيم، بدکاروں کو دنیا میں بھی عذاب ملتا ہے، قبر میں بھی عذاب پہنچتا ہے اور آخرت میں بھی عذاب پہنچے گا. دیکھتے نہیں ہو؟ کچھ لوگ مرتے ہیں اس حال میں کہ چہرے کھل کھلا رہے ہوتے ہیں، ہنستے مسکراتے اللہ کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ مرتے ہیں اس حال میں کہ منہ کالے سیاہ ہو جاتے ہیں. ایسے بھی لوگ ہیں جن کے چہرے گدے جیسے ہو گئے، مرتے وقت خنزیر بن گئے، قبر میں جا کر ان کی شکلیں بدل گئیں. تاریخ نے ایسے لوگ بھی لکھے، دھاڑ دھاڑ کرتے ہوئے مرے. ایک شخص تھا، وہ جب مرنے لگا تو اس کے منہ سے پخانا نکل رہا تھا، فضلہ اور پخانا نکل رہا تھا. تاریخ کی بات کر رہا ہوں، ہمارے علماء اساتذہ پڑھتے پڑھاتے ہیں، اس شخص کا نام بھی جانتے ہیں، یزدی کا. اس نے بیٹے سے کہا یہ کیا نکل رہا ہے، شاگرد سے کہا یہ کیا نکل رہا ہے. اس نے کہا استاد جی سچ بات کہہ دیتا ہوں اگر آپ ناراض نہ ہوں، آپ نے جو تجرید میں کھایا ہے وہی نکل رہا ہے. تجرید اس کی کتاب تھی، اس میں اس نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضور کے صحابہ کو گالیاں بکی تھی. اس نے کہا تم نے صحابہ کو گالیاں بکی، اب مرتے وقت منہ سے پخانا نکل رہا ہے.
حضور نے فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم من بعدی غرضا، اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو، میرے صحابہ کو تنقید کا نشانہ مت بناؤ، تمہارے یار اچھے ہیں نبی کے یار گندے تھے، شرم نہیں آتی؟ تمہارا گھرانہ اچھا ہے، نبی کا گھرانہ گندا تھا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہارے یار بے عیب ہیں، نبی کے یار عیب والے تھے، ڈوب نہیں مرتے؟ گناہوں کی نحوست ہے، نیکیوں کی برکتیں ہیں۔ بھائیو کہتے ہیں گناہوں کی وجہ سے چہرے میں دل میں وحشت پیدا ہوتی ہے، بندے کو اپنے آپ سے، لوگوں سے، حتیٰ کہ اللہ سے خوف آتا ہے، ڈر لگتا ہے، بندہ بندوں سے ڈرتا ہے، وحشت آتی ہے، یہ گناہوں کی نحوست ہے۔ اس لیے مجھ سمیت ہر آدمی کو ہر وقت توبہ کرنی چاہیے، استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ قرآن کہتا ہے لو یؤاخذ اللہ الناس، اگر اللہ لوگوں کا ان کے گناہوں پہ مواخذہ شروع کر دیں، پکڑ شروع کر دیں، تو کوئی ایک چلنے والی چیز زمین پہ زندہ نہ رہے، سب ہلاک ہو جائے، سب تباہ اور برباد ہو جائے۔ لیکن اللہ بہت سے گناہوں کو درگزر کر دیتا، کچھ پہ پکڑ بھی لیتا ہے۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو گناہوں سے محفوظ فرمائیں اور سچی توبہ نصیب فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔